خود کیے دیتے ہیں انداز ہچابانا دے خود کیے دیتے ہیں انداز ہچابانا دل میں تجھے رکھ لو اے جلوائے جانا نا دل میں تجھے رکھ لو. آئیے مرشد کریم کا تصور اپنی آنکھوں میں رکھتے ہوئے یہ عارفانہ کلام ہے پورے زور سے آواز آئے کہ آدھے میں تجھے رکھ لو. اب آپ کی بات سننی ہے کہ اے چل تجھے رکھ لو. دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے اتھے آئے ہوئے جنہوں بنایا اپنا بیمار آدمی ہاتھ نہ چکے تندرست آدمی حضور فخر ملت درست جان والا تندرست آدمی ہاتھ چکے کرے کہ دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانا محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانا دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے. کوئی سنگیت چپ نہ رہے پتہ نہیں کی دعا قبول ہو جائے زور نہ بولو کہ محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے تیرا دیوانا محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے میرا دیوانا محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے دیوانا. حضور فخر ملت کے عرس میں آنے والا حضور کا ہر غلام ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کے پورے زور کے ساتھ بولے دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے دنیا میں مجھے تم نے جب اپنا بنایا ہے محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے محشر میں بھی کہہ دینا یہ ہے
کتنی توجہ ہے اس ایک لائن پہ پتہ چلے گا ماشاءاللہ کہ اتنا تو کرم کرنا کیا بات ہے اے چشم کریمانا اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا اچھا ان کو آتا ہے ہاتھ اٹھایا اس ملنگ نے ہن جڑا میں پھر بار بار کہنا چنگا نہیں لگتا لین میں کہاں اگلی لین تے ہاتھ اٹھا کے ابھی میں شامل ہونا ہے کہ اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانا جب جان لبوں پر ہو جب جان لبوں پر ہو تم سا میں نے آ جانا جب جان لبوں پر ہو تم سا میں نے آ جانا بے خود کیے دیتے ہیں انداز ہی جاوانا جی چاہتا ہے اچھا یہ منظر بھی پہلی دفعہ ہے کہ سبحان اللہ کی چھل آتی ہے ماشاء اللہ کہ جی چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آنکھیں درشن کا تو درشن ہو نظرانے کا نظرانا درشن کا تو درشن ہو نظرانے کا نظرانا اور بیدم بیدم میری قسمت میں سجدے ہیں اسی در کے سجدے ہیں اسی در کے چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے در جانانا چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا سنگے بے خود کیے دیتے